अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है डॉक्टर इसरार अहमद सर का। वीडियो का टॉपिक है अगर दिल पर जंग लग गया है तो उसको साफ कैसे करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या बता रहे हैं इसके बारे में। इस हैवान इंसान का वजूद जमीन से है, मिट्टी से पैदा की, मिट्टी से, गारे से, तीन लाजिब से, चिपचिकाने वाले गारे से, वो जिसमें के बदबू पैदा हो जाए, ये सारी बातें कही गई है। और साइंस भी कहती है मिट्टी से पैदा हुए। कैसे पैदा हुए उसमें इख्तिलाफ है, लेकिन ये कि है मिट्टी हमारी ओरिजिन, कुरान भी कहता है और साइंस भी कहती है। और हमारे वजूद को जब वो थक जाए, मुजमहिल हो जाए, उसकी एनर्जी कम हो जाए, तो उसके लिए जो ग़िज़ा है, जो तक़वियत है, वो भी सारी जमीन से आ रही है। आपने फल खाए, आपने गंदुम खाई, आपने चावल कहां से आ रहे? अच्छा, बकरी का गोश्त खाया तो बकरी का गोश्त किस चीज से बना है? उसने घास खाई है, उसने पत्ते खाए हैं, वहीं से तो बना है ना। तो अल्टीमेट सोर्स आपके वजूद हैवानी के लिए जो आ रही है वो जमीन है। वजूद रूहानी को भी तक़वियत की जरूरत है, वो भी मुजमहिल होती है, कमजोर हो जाती है। खास तौर पर जबकि वजूद हैवानी का उस पर गलबा हो जाए, तब तो यूं समझिए कि वो बिल्कुल बेहोश होकर मौत के करीब पहुंच जाती है। इसकी तक़वियत, इसकी ग़िज़ा वहीं से आई है जहां से रूह आई है। वो कलाम रब्बानी है, रूह रब्बानी। नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही, मिन रूही, मिन रूही। मैं फूंक दूं उसमें अपनी रूह में से। रूह का ताल्लुक ज़ाते बारी ताला के साथ है। इसी तरह कलाम रब्बानी कहां से आया है? अल्लाह ताला के पास से। ये उसकी तक़वियत का ज़रिया। अब आम हालात में क्या होता है, हमारा ये वजूद हैवानी छाया हुआ है हमारे वजूद के ऊपर। बेचारी रूह जो है दबी रहती है, पिसी रहती है। अगर खुदा ने खास्ता हम गुनाहगार भी हैं, गुनाह पर गुनाह का इर्तिकाब कर रहे हैं, तो वो रूह जो है वो कल्ब के आईने शीशे के अंदर है। फीहा मिस्बाह, अल मिस्बाह फी ज़ुजाजा, अज़्ज़ुजाजा तो कान्नहा कौकबुन दुर्री। कल्ब जो है शीशे के मानिंद है, जिसके अंदर रूह का चिराग जल रहा है। अब अगर ये ऊपर जो शीशा है उस पर धुआं आ गया, लालटेन की चिमनी पर धुआं आ गया, तो रोशनी बाहर तो नहीं आएगी। अगर इंसान गुनाह करता है तो कल्ब पर रैन, जंग आ जाता है, या हुजूर ने फरमाया एक दाग लग जाता है। और गुनाह करता है और दाग लगता है, और गुनाह करता है और दाग, यहां तक कि बिल आखिर पूरा कल्ब से आ हो जाता है। अब वो रूह अंदर बंद हो गई, वो दफन हो गई। इसके लिए अब जरूरी है कि अब एक प्रोग्राम ऐसा दिया जाए जो रिवर्स हो जाए। दिन में रोजा रखवाओ ताकि वो जो एनिमल इंस्टिंक्ट है वो दबे। तो जब ये वजन जो है उसके ऊपर कम होगा तो कुछ साई ऑफ रिलीफ उसे मिलेगा। जैसे बेहोश आदमी पड़ा है, उसे कोई हल्का सा होश आ रहा है, आपने पानी के कुछ छींटे लिए, उसके बाद आपने रात को खड़े होकर कुरान के अनवार को उतारा, बारिश बरस रही है रूह इंसानी के ऊपर, कल्ब रूहानी, कल्ब इंसानी के ऊपर, जिसमें कि वो रूह जो है वो दफन, वो जिंदा होगी असरे नौ, होश में आएगी। और होश में आएगी तो दो काम होंगे। एक तो उसे कुरान की अजमत का एहसास होगा, ये कुरान मेरी हयात ताजा का जरिया बना है। मैं दब गई थी, मैं पिस गई थी, मैं बेहोश थी, मैं नींद मुर्दा थी। इस कुरान की बारिश ने, ये तरश्शुह जो हुआ है मुझ पर, इसने मुझे हयात ताजा अता फरमाई। ये जो कद्र का एहसास होगा कुरान का, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम कुरान की अजमत से वाकिफ हो। एक इंसान भूख की वजह से उसका शुगर लेवल इतना गिर गया कि बेहोश पड़ा हुआ। अब जाहिर बात है कि आप उसे कुछ पानी के छींटे देंगे तो कुछ होश में आएगा, फिर ग़िज़ा देंगे तो अब वो पूरी तवानाई पर आएगा, तो मालूम होगा उसे इस ग़िज़ा की क्या कदर और कीमत है। अगर आपको भूख ही नहीं लगती तो ग़िज़ा बेमानी शय है। प्यास ही ना लगे तो आपको क्या मालूम कि इस पानी के अंदर कितनी बड़ी अज़मत है, ये मेरे लिए कितना बड़ा इनाम और एहसान है अल्लाह का। वो तो प्यास पर, जान पर बनी हुई हो, और प्यास उस वक्त आपको एक घूंट पानी कोई दे दे तो आपको मालूम होगा दुनिया और माफिया से बढ़कर है ये एक घूंट पानी जो मुझे मिला। इसी तरह जब रूह दबी हुई थी हैवानी वजूद के बोझ तले, जबकि वो नीम खाबीदा या नीम बेहोश या बिल्कुल बेहोश थी,
وہ دن میں تو روزہ رکھ کر اس پر سے حیوانی وجود کا وزن کم کیا گیا، اسے ایک ریلیف ملی۔ رات کو قرآن مجید کے انوار و برکات اس میں جذب کیے گئے تو اس کو پوری توانائی حاصل ہوئی۔ اس پوری توانائی کا پہلا نتیجہ تشکر، قرآن کا شکر۔ الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا۔ پھر وہ قلب کی گہرائیوں سے نکلے گا۔ سارا شکر اس اللہ کے لیے جس نے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم کتاب نازل کی اور اس میں کوئی کجی نہیں رکھی، کسی طرح کی ایش پیش نہیں۔ یا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نصیرا، بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان نازل فرمایا تاکہ وہ تمام جہان والوں کے لیے نذیر اور خبردار کرنے والا بن جائے۔ یہ قرآن کی عظمت کا احساس، اور ظاہر بات ہے جس قدر کسی نعمت کی قدر و قیمت کا احساس ہوگا اسی قدر تو آپ شکر ادا کریں گے۔ اگر آپ نے کسی بچے کے ہاتھ پر ہیرا رکھ دیا، اسے کیا پتا یہ ہیرا کس بلا کا نام ہوتا ہے، وہ سمجھے گا کانچ کا ٹکڑا ہے۔ لیکن اگر کوئی واقعتاً کوئی جوہر شناس ہو، جوہری ہو، اس کو آپ ہیرا دیں گے تو اسے معلوم ہے کہ مجھے کیا چیز دی گئی ہے۔ اس کے اندر جو شکر پیدا ہوگا وہ اس بچے کے اندر تو نہیں پیدا ہو سکتا جسے معلوم ہی نہیں۔ تو قرآن مجید کی اصل عظمت سے انسان واقف کب ہوگا؟ جبکہ اس کے ذریعے سے اس کی روح کو ایک حیات تازہ مل جائے اور اس طرح وہ پروگرام ریورس ہو جائے جو عام طور پر چل رہا تھا۔ ساری توجہ اپنے جسم پر، اس کے تقاضوں پر۔ جسم میں تھوڑی سی پھنسی نکل آئی ہے، بھاگ رہے، دوڑ رہے ہیں اس کے علاج کے لیے۔ کوئی اور مرض لاحق ہو گیا، بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں اس کے علاج کے لیے، بڑی بڑی فیسیں بھی دے رہے ہیں۔ ساری جسم کی پرواہ ہے، روزانہ نہا رہے ہیں اور اچھے سے اچھا صابن لا کر نہا رہے ہیں، وہ جسم کی پرواہ ہے نا، اس کی دیکھ بھال ہے، روح کی طرف توجہ ہی نہیں۔ یہ ہے وہ بات جو کہی گئی ہے سورہ حشر میں، اور جسے علامہ اقبال نے پھر اپنے فلسفہ خودی کی اساس اور سورس قرار دیا۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ دیکھو اے مسلمانوں، ان لوگوں کے مانند نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا، اور یہی لوگ فاسق و فاجر ہیں۔ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ سے کہاں غافل ہوتا ہے؟ کیا اپنے وجود حیوانی سے غافل ہوتا ہے؟ کیا بھوک لگتی ہے تو وہ ادھر ادھر منہ نہیں مارتا؟ غذا کو حاصل کرنے کے لیے کوشش نہیں کرتا؟ پیاس لگتی ہے تو کیا پانی یا کوئی اور مشروب تلاش نہیں کرتا؟ کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے تو کیا اس کے علاج کی طرف توجہ نہیں کرتا؟ اسے آرام کی حاجت ہوتی ہے تو آرام نہیں لیتا؟ اپنے اس وجود سے تو غافل نہیں۔ کون سے وجود سے غافل ہوا ہے؟ وہ روحانی وجود سے غافل ہے۔ بھول گیا کہ میرے اندر روحانی وجود بھی ہے اور اس کا تعلق ذات باری تعالیٰ کے ساتھ۔ اس نے سمجھا کہ میں بس حیوان ہوں، نرا حیوان ہوں، اپنے اس وجود کی اصل حقیقت ہی سے بے خبر، غافل۔ چنانچہ آج کے دور کا سب سے بڑا المیہ کیا ہے؟ ڈارون کے نظریے کے جو اثرات پیدا ہوئے ہماری معاشرت پر، ہماری سوچ پر، ہمارے فکر پر، ہمارے فلسفے پر، ہماری سوشولوجی پر، وہ کیا ہے کہ ہم بھی نرے حیوان ہیں۔ اللہ اللہ خیر۔ یہ سب سے بڑی محرومی ہے اس دور کی کہ انسان اپنے اصل شرف سے خود ہی مستعفی ہو گیا۔ ہمارا کوئی وجود ہے ہی نہیں روحانی وغیرہ، روح کسے کہتے ہیں ہم نہیں جانتے، بس یہ جسم ہے۔ ہم اللہ کو نہیں جانتے کون ہے کون نہیں ہے، ہوگا ہم تو اس کائنات کو جانتے ہیں۔ ہم روح سے واقف نہیں، ہم تو اپنے جسم کو واقف۔ آخرت سے ہم ہمیں کچھ پتہ نہیں، شاید ہو شاید نہ ہو، کچھ پتہ نہیں، لیکن یہ زندگی تو ہے، اسے ہم جانتے ہیں۔ یہ ہے آج کے انسان کا سب سے بڑا المیہ، اور یہ ہے ماس سکیل کے اوپر ارتداد، ذہنی طور پر مرتد ہو چکے ہیں انسانوں کی عظیم اکثریت مرتد ہو چکی ہے۔ یہ ہے در حقیقت کہ روزہ جو ہے اس پروگرام کو آ کر ریورس کرتا ہے۔ دن میں کھانے پینے، جنسی تقاضے پر پابندی، وہ وجود حیوانی کا وزن کچھ کم، روح جو دبی ہوئی تھی یا سسک رہی تھی یا بے ہوش تھی یا نیند مردہ تھی، اسے کچھ ریلیف ملا۔ اب اس کے اوپر قرآن مجید کے تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، ہمارے دلوں کے اوپر بارش ہو رہی ہو انوار قرآنی کی۔ وہ ظاہر بات ہے کہ بغیر سمجھے تو نہیں ہوگی بارش، وہ تو آپ کو سمجھ رہے ہوں گے تو بارش ہوگی، ورنہ تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں آپ کو ثواب تو ملے گا، لیکن یہ ہے کہ وہ اصل مقصد قرآن کی عظمت کا قلب کی گہرائیوں سے اعتراف جو ہے اور اس پر اللہ کا شکر۔ یہ تھا ویڈیو ڈاکٹر اسرار احمد سر نے سر کا، تو بتا رہے تھے کہ جیسے کسی کا دل پہ جنگ لگ جاتا ہے
تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے تاکہ اسے احساس ہو کہ بھوک کیا ہوتا ہے، پیاس کا شدت پتہ چلے گا اس کو۔ اور یہ بھی بتا رہے تھے کہ اسی طرح سے اس کو یہ بھی چاہیے کہ وہ رات کو تلاوت کرے، اللہ کے بارگاہ میں سجدہ کرے، جھکے، اور جو بھی اس کا اندر روحانیت ہے وہ جو کم ہو گئی ہے وہ واپس سے لوٹ کے آ جائے۔ اور ڈاکٹر اسرار احمد سر کا ویڈیو پہ ریئیکشن دے تو میں اپنا واٹس ایپ نمبر ڈسکرپشن میں مینشن کر دوں گا، وہاں پہ جا کر آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ ریئیکشن بھی آپ کا جو بھی ہے، جو بھی ویڈیو شیئر کریں گے انشاءاللہ کوشش کریں گے تو آپ کو۔ چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ